Safira Pakistan, a program focused on the life and achievement of Pakistani American. सफ़ीर पाकिस्तान, आपके जज्बों का तर्जुमा, वतन और वतन से दूर पाकिस्तानियों के दरमियान राब्तों का एक नाम, सफ़ीर पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ हाज़िर खिदमत है। कहिए कैसे मिजाज है? सफ़ीर पाकिस्तान, आपकी आवाज़, आपकी पहचान, लम्हा ब लम्हा आपके साथ, और आपकी आवाज़ हमारी आवाज़। नाज़रीन, आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और देखते हैं आज के प्रोग्राम की हाइलाइट्स। नाज़रीन, जैसा आप जानते हैं कि ये मई का महीना शुरू हो चुका है और जून के अंदर अपना का बहुत बड़ा कन्वेंशन हो रहा है, जो ये इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट बिगेस्ट वन टेकिंग प्लेस इन फ्लोरिडा ऑरलैंडो, जिसको अपना नेशनल जो है वो ऑर्गेनाइज़ कर रही है। और आप सब जानते हैं कि इसके प्रेसिडेंट हैं जनाब नदीम काजी साहब, और इसके होस्ट कमेटी के चेयर हैं जनाब उस्मानी साहब। पिछले हफ्ते जब दोगाना का रिट्रीट हो रहा था डैलस के अंदर, तो मेरी मुलाकात जनाब उस्मानी साहब से हुई, जो इस वक्त चेयरमैन है होस्ट कमेटी के ऑरलैंडो के। उनसे मैंने मुलाकात में बहुत कुछ पूछा, बहुत से सवालात किए आने वाले इस समर मीटिंग के। तो आइए देखते हैं कि उस्मानी, शाहिद उस्मानी, जो साबिका ट्रेजरर रह चुके हैं, अब जनरल सेक्रेटरी हैं मौजूदा, और अब इलेक्शन में भी हिस्सा ले रहे हैं और चाहते हैं कि आइंदा सदर बने। देखने ये कि कौन बनता है। तो आइए मुलाकात करते हैं जनाब शाहिद मोहम्मद उस्मानी साहब से। ब्रदर फरमाइए ये रिपोर्ट। नाज़रीन, आज मेरे साथ जनाब शाहिद उस्मानी साहब हैं, डॉक्टर शाहिद उस्मानी, जो फ्लोरिडा में मुकीम हैं, ऑरलैंडो में, और अरसे दराज से जो है खिदमात अपनी अंजाम दे रहे हैं अपना के लिए, और अपना में ये ट्रेजर के ओहदे पे भी फायद रहे और अब जनरल सेक्रेटरी के से ये काम कर रहे हैं। माशाल्लाह इन्होंने तवील अरसे जो है अपना की खिदमत की है, और इस साल जो ऑरलैंडो में अपना की समर मीटिंग हो रही है उसकी होस्ट कमेटी के चेयरपर्सन भी हैं, तो उनके कांधों पे काफ़ी जिम्मेदारियां आ पड़ी हैं। एक तो ये जनरल सेक्रेटरी, उसके बाद डेफिनेटली इस साल ये सदारत का इंतखाब भी लड़ रहे हैं, तो काफ़ी चैलेंजेस का इनको सामना है। तो नाज़रीन, आइए इनसे बातचीत करते हैं इनके अपने कैरियर के बारे में कि ये अपने शोबे में कैसे दाखिल हुए। हालांकि ये बाय प्रोफेशन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर भी रहे हैं और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में इन्होंने काम किया है, मुख्तलिफ शोबों में, लेकिन आखिर इन्होंने इरादा किया कि वो डॉक्टर बन के इंसानियत की खिदमत करें। तो आइए बातचीत करते हैं जनाब शाहिद उस्मानी साहब से। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। खैरियत से हैं आप? जी हाँ, बिल्कुल। तो बड़ी खुशी है कि आपने वक्त दिया सफ़ीर पाकिस्तान जियो को। बहुत शुक्रिया। आई नो दैट योर प्लेट इज़ फुल। You are a former treasurer, now you are general secretary of अपना। जी। You are the chairman of the host committee। जी। हमारे नाज़रीन को कुछ बताइए अपनी करियर के बारे में, कि हालांकि आपके पास एक अच्छा प्रोफेशन था, इलेक्ट्रॉनिकल इंजीनियर थे आप, लेकिन आप तिब्बी शोबे में कैसे मुंसलिक हो गए अचानक? असल में पहले मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर था, आर्मी में था। मैं पाकिस्तान आर्मी में एज ए कैप्टन, पाकिस्तान आर्मी कोर ऑफ सिग्नल्स में। तो उसमें मेरी शादी हुई और मैं छोड़ के फिर यहाँ आ गया था यूनाइटेड स्टेट्स में। तो मेरी वाइफ डॉक्टर थी उस वक्त, तो और वैसे भी मुझे डॉक्टर लोगों की सेहत के बारे में और इसमें काफ़ी वो इंटरेस्ट था डॉक्टर बनने में। तो यहाँ के मैंने देखा कि अमेरिका में कैरियर चेंज करना जो है वो पॉसिबल है। पाकिस्तान में तो ये चीज़ें नहीं होती, मुश्किल होता है। तो यहाँ पे मैंने इंक्वायरी की और मालूम किया कि मेडिकल स्कूल में दाखिल हो सकता हूँ। तो यहाँ पे फिर मैं डोमिनिकन रिपब्लिक में मेडिकल स्कूल में गया
اچھا اچھا. تو وہاں پہ 4 سال میڈیکل اسکول میں کمپلیٹ کیے. اس کے بعد پھر واپس جس طرح پاکستان سے ECFMG وغیرہ امتحان پاس کر کے آتے ہیں تو وہاں سے بھی اسی طریقے سے آپ نے ایگزام پاس کیے اور جی. تو کتنے عرصے سے آپ اس شعبے سے منسلک ہیں, طب کے شعبے سے؟ میں 1986 میں گریجویٹ ہوا تھا میڈیکل کالج سے. اچھا اچھا اچھا, ماشاء اللہ. تو کیا ایکسپرٹیز ہے آپ کی میڈیکل میں؟ میں پیڈیٹریشین ہوں. اچھا اچھا. تو پیڈیاٹرکس کرتا ہوں, جنرل پیڈیاٹرکس کی پریکٹس ہے میری اورلینڈو میں؟ اورلینڈو میں. جی. آپ کی اپنی پریکٹس ہے یا آپ کسی ہاسپٹل سے منسلک ہیں؟ میں ہاسپٹل سے بھی منسلک ہوں, لیکن میری اپنی پرائیویٹ پریکٹس ہے جو کہ میں نے سٹارٹ کی تھی 1991 میں, تو ایز اے سنگل پرسن. اور اس کے بعد اللہ کا احسان ہے کہ وہ پریکٹس بڑھتی گئی اور اب 7 اس میں ڈاکٹرز ہیں, پیڈیٹریشنز. یعنی کہ آپ کے کاندھوں پہ کافی ذمہ داری آ پڑی ہے. جی ہاں, جی ہاں. مقابلہ سخت ہے. مقابلہ سخت ہے. جی ہاں, بالکل. ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ آپ اورلینڈو کی جو سمٹ ہے اس کے اٹریکشنز کیا ہیں اور کیا کیا تیاری ہیں, اس لیے میں نے آپ کو انوائٹ کیا آج اپنے پاس. جی جی. کہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے, کیونکہ آپ چیئر ہیں جی ہاں, سمر میٹنگ کے. جی جی. تو یہ انشاءاللہ معلوم ہونا چاہیے کیا کچھ ہو رہا ہے. جی بالکل. یہ جو سمر میٹنگ ہو رہی ہے اورلینڈو میں, یہ انشاءاللہ تعالیٰ اب تک جتنی بھی میٹنگ ہوئی ہے بہت اس سے زیادہ بہتر ویل اٹینڈڈ ہوگی, کیونکہ ہماری آرگنائزیشن ہے وہ گریجولی پروگریس کر رہی ہے. تو ہر سال ہماری اٹینڈنس بڑھتی ہی جا رہی ہے. اس سال ہماری اٹینڈنس جو ہے وہ آلریڈی لاسٹ ایئر کے ریکارڈ سے زیادہ ہو چکی ہے. میٹنگ جو ہے وہ ایک ریزورٹ میں ہو رہی ہے جو کہ ایک گولف ریزورٹ ہے, بہت مشہور اور ڈزنی ورلڈ سے بالکل نزدیک ہے. تو جو ہمارے اٹینڈیز آئیں گے ان کو ایک یہ بھی ہے کہ وہ والٹ ڈزنی ورلڈ جا سکتے ہیں. یونیورسل اسٹوڈیو سے بھی نزدیک ہے, وہ یونیورسل اسٹوڈیوز بھی جا سکتے ہیں وزٹ کرنے کے لیے. اور میٹنگ کے دوران ہم ڈفرینٹ جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ ہم پلان کر رہے ہیں. یوزول ہماری جو کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن ہے وہ 14 گھنٹے کی ہوگی اس دفعہ. آج 14 گھنٹے کی یوزلی ہوتی کتنی ہے؟ وہ تقریباً 12 سے 14 گھنٹے ہی تقریباً ہے. تو 14 گھنٹے کی CME ہوگی جو کہ اس سال یونیورسٹی آف فلوریڈا کے ساتھ کولیبریشن میں ہو رہی ہے. اچھا, دیٹس ویری گڈ. تو جی یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہم ایک میجر یونیورسٹی کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں CME کا پروگرام. تو اب یہ جو ہماری CME کی مارکیٹنگ ہوگی وہ یونیورسٹی آف فلوریڈا بھی کرے گی. تو اس سے یہ ہے کہ ہماری جو CME میں اٹینڈنس ہے وہ بڑھے گی. اور ایک صرف یہی نہیں کہ ہمارا CME کا پروگرام عام طور پر بہت اچھا ہوتا ہے جو کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن ہے ڈاکٹرز کی, لیکن ایک میجر یونیورسٹی کے ساتھ یہ پروگرام کولیبریٹ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ چونکہ وہ لوگ مارکیٹ کریں گے تو ہم لوگ کی یہ جو پروگرام ہے یہ اپیلنگ ہو جاتا ہے لوکل فزیشنز کے لیے, امریکن فزیشنز کے لیے بھی, وہ بھی اٹینڈ کریں گے. تو یہ اپنا کے لیے ایک سورس آف ریونیو بھی ہے, اپنا کے لیے ایک سورس آف ریکگنیشن بھی ہے. کریڈٹ ملتا ہے ان کو؟ جی ہاں, کریڈٹ. جی ہاں, یہ جو CME کریڈٹس ہیں اپنا جو ہے وہ کریڈٹڈ ہے CME کریڈٹ ایشو کرنے کی. تو یہ کریڈٹ جو ہے وہ CME جو اپنا ایشو کرے گی امریکن گریجویٹس کو بھی. خاص اٹریکشن کیا ہے اس کے علاوہ؟ CME I know there's a continue جی, going on. اس کے بعد سیورل پروگرامز ہیں. اس کے بعد انٹرٹینمنٹ کا پروگرام ہے بہت اچھا اس دفعہ. 3 دن انٹرٹینمنٹ ہے. ہم یوزلی تھرسڈے نائٹ کو ہے, حامد علی خان صاحب آ رہے ہیں, غزل سنگر جو ہیں. ہماری فرائیڈے کی اٹریکشن جو ہے وہ بھی بہت اچھی قسم کی انٹرٹینمنٹ ہے. اس میں علی ظفر صاحب یا عاطف اسلم ان دونوں میں سے ایک آ رہے ہیں. اور سیٹرڈے کے دن ہماری جو مین ایونٹ ہے اس میں سجاد علی جو ہیں وہ آئیں گے. وہ مشہور سنگر ہیں پاکستان میں آج کل. تو اور اس کے علاوہ یہ تو صرف مین سنگرز ہیں, اس کے علاوہ بے شمار دوسرے بھی ہوں گے جو کہ اس پروگرام کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. کچھ اس میں یوتھ کا کیا پروگرام ہے؟ کمیڈین بھی. یوتھ کے کئی پروگرامز ہو رہے ہیں. اس دفعہ ایک ہم نے, کیونکہ یہ اورلینڈو میں میٹنگ ہو رہی ہے, اس دفعہ اسپورٹس کمپٹیشن ہوں گے جو کہ گولف میں, ٹینس میں اور کرکٹ میں. اس دفعہ ہم سوچ رہے ہیں کہ کرکٹ کا ایک میچ کا سلسلہ شروع کیا جائے بٹوین الومنائی یا چیپٹرز کے. تو اس دفعہ پہلی دفعہ ہم لوگ میچ کر رہے ہیں جو کہ تھرسڈے کو ہوں گے. تو ایک منی ٹورنامنٹ سمجھ لیجیے کرکٹ کا جو ہے بٹوین اپنا. اس کے بعد ہمارا جو ہے ٹینس کا بھی ٹورنامنٹ ہو رہا ہے اور گولف کا بھی.